कैमरा मैन दिखा रहे हैं, ये छोटी सी मेरी हाइट से कोई 1-1.5 फुट ऊंची थोड़ी सी ये कच्ची कोठी सी है। इस अम्मा का कोई दुनिया में नहीं है। ये देखें, ये देखें, ये छत है, मेरा हाथ लग रहा है। 30 साल 7 साल थी गए, मेरा घर वाला फौत थी गए, मेरे को कोई कैसा नहीं देना, मैं आप कर कहीं को खबर नहीं। अब रोए ना, मेरा जिस्म कांप रहा है, मेरा वजूद साथ नहीं दे रहा कि एक जिंदा इंसान कब्रिस्तान में सोया हो। आपके हाथों को मैं चूम रही हूँ, अल्लाह ताला अजर देगा आपको। मेरे को दे ये हथन को जो इमे थी गई है, उठा रोटी भुरेसा वालों को खवेसा, वो को पेशाब करवेसा, वो को सब कुछ करते बाहर निकल सा, जल बाहर निकल सा, बाहर वेसा वाला सा जाओ और ढठी पई है, जाओ वाला कपड़े पेशाब की पे। खिदमत-ए-खल्क टीवी की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के आइकन को प्रेस करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें और पेज को फॉलो करें। अल्लाहुर्रहमानुर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाजरीन, आप देख रहे हैं खिदमत-ए-खल्क टीवी। पहले तो कैमरा मैन आपको ये गली दिखाएं पूरा दूर दूर तक। यहाँ कोई ज़िला, ये ज़िला कोटरदू का शहर है और यहाँ कोई भी शख्स, कोई भी एमएन के कोई बिल्डिंग, कोई अच्छा सा रोड कुछ भी नहीं है। और जो मैं वीडियो आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, मेरे पास अल्फाज और मेरा जिस्म साथ नहीं दे रहा कि मैं आपको कैसे दिखाऊं। आए वो दर्द और वो तकलीफ और वो बाहिम्मत खातून मैं आपको दिखाती हूँ। अस्सलाम वालेकुम, अंदर आ जाएं। आ जाएं, ये और घर भी होते हैं घरों के बीच में। अस्सलाम वालेकुम। एक बार आओ पे अंदर इंसान है, वो देख गिनो क्या हुआ? चेंज है तो किसको देखना है? मरीज है जी, ओ पैथिया अखी कन मुथाज है, हथन को टुंडा है, पैरन को जंघा को लूल है। तो आप देखो आपकी कौन है वो? ओ मेरे घर वाले दी बहन। आपकी ननद है वो? जी हाँ। आ जाए दिखाएं, क्या अंदर है? जी हाँ जी हाँ। अंदर खोलें इसको। ये नाजरीन, ये कैमरा मैन दिखा रहे हैं, ये छोटी सी मेरी हाइट से कोई 1-1.5 फुट ऊंची थोड़ी सी ये कच्ची कोठी सी है। आ जाए अंदर, आ जाए, अंदर आ जाए। इस अम्मा का कोई दुनिया में नहीं है। ये देखिए, अल्लाह माफ करे। आप करे सा जारी करे सा दवाइयां गिनसा कुछ करे सा माई तला इनके चेहरे पे देखें, अल्लाह ताला इन्हें सेहत दे, अल्लाह ताला इनको जिंदगी दे। गुर्बत है, देखें मक्खियां हैं, बुजुर्ग हैं। कभी भी हम पट में नहीं, मक्खियां पट में नहीं। वो कहती है चीटियां भी अगर काम करेंगी मैं जी तो करनी है, मैं ज्यादा दवाइयां तो गिननी है, मैं क्या कर रहा हूँ, मेरे को कौन नजीर, या मैं खड़े होके इंटरव्यू तो दूर की बात है, मैं खड़े होके यहाँ वीडियो भी नहीं बना पा रही। मैं कैसे और किस तरह से यहाँ खड़ी हूँ मुझे पता है। ये देखें, ये छत है, मेरा हाथ लग रहा है और मैं यहाँ कैसे इंटरव्यू ले रही हूँ। ये अम्मा ये खड़ी है, हमारे खड़े होने की भी जगह नहीं है। ये आपकी क्या लगती है? ये मेरे घर वाले दी बहन है, बिरा मर गई, कोई कह नहीं। आप इनकी खिदमत करती हैं? जी हाँ, मैं आप करनी है, कोई कह नहीं करना। ये दूहे बसू कपड़े कर देनी है, मैं रात 1 बजे दूध 4 जोड़े दुबे संकल ही। ये मतलब छोटा वाशरूम बड़ा वाशरूम शलवार में कर देती है? जी हाँ, दू है। ये नाजरीन, ये हड्डियों का ढांचा ये बची हुई है, ये रोटी खाएं, खाना पीना, इनके वाशरूम, ये बेमिसाल वीडियो है। मैं यकीन करूं, मैं आज तक दुनिया में मैंने ऐसी मिसाल नहीं देखी।
ایک بے باہمت خاتون ہے, بوڑھی بزرگ ہے, کہ یہ اپنی نند کی خدمت کرتی ہے جن کا شوہر فوت ہو چکا ہے, خود بزرگ ہے. 6 سال 7 سال تھی گئے, میرا گھر والا فوت تھی گیا, میں کو کوئی کیسا نہیں دینا, میں آپ کر کے کو کھوے نہیں. اب روئے نا, اللہ تعالیٰ ہمت دینے والا ہے. بس ہونے بس کہیں نہیں بیٹھیں گے, کہیں تھا بلایا میں بلا کہیں چاہ کہیں نہ میلم واتے کو دھوکا تبھی بھر کے آیا ہوں میٹھا سنبھالی. تو آ جائیں باہر, آ جائیں. اللہ میرا مالک, میرا جسم ساتھ نہیں دے رہا. اسی قبر بھی تھوڑی سی کھلی ہوتی ہے, قبر بھی. آپ لوگ غربت کی وجہ سے, اور زمین آپ کے پاس نہیں ہے کچھ بھی؟ نہیں. آ جائے ادھر, آ جائے بیٹھے نا. میرا جسم کہاں پر ہے, میرا وجود ساتھ نہیں دے رہا کہ ایک زندہ انسان قبرستان میں سویا ہوا ہے. وہ دیکھیں اس طرف, یہ کیمرہ میں دکھا رہے ہیں, قبرستان سے بھی تنگ جگہ ہے, اور ساتھ دوسروں کے گھر ہے, وہ عورتیں کھڑی ہوئی ہیں, پردے کا مسئلہ بنتا ہے. میں ویڈیو وغیرہ نہیں بنا سکتی, میری مجبوری ہے. تو اماں جی ان کی مدد کرنے, کوئی بھی آپ کی مدد کرنے آج تک کوئی آیا ہے؟ نہیں. ایک رو پھیری آئے نا, میں انہیں کو بہو بس کی تنوں, انہیں کوئی مدد نہیں کی تھی میری. بلا میں رمضان کو آئے تھے تو کہیں کوئی مدد نہیں کی تھی. جب بھائی یہ مزدور ہیں, کوئی نہیں کیسا دے سکتا, میں آپ ہی کرتا ہی کو دینی. تو میں کیا کرتا, میں تو بڈھی تھی, مکان و بنا یا نکی جی کوٹھی ہے, آپ کی دعوت ابھی گات کہیں میں ریڑ پی ہوں بھوں تے او کو تو مریض کو تو میں نہیں سٹنا. اللہ تعالیٰ, میں آپ کو کہتی ہوں, یہ آپ کے ہاتھوں کو میں چوم رہی ہوں, میں خار نہیں کھا رہی. اللہ تعالیٰ اجر دے گا آپ کو, آپ کو پتا ہے. آپ اپنی نند کی خدمت کرتی ہے نا, اللہ تعالیٰ آپ کو اجر دے گا. بلا میں کو خیر ہے, کوئی بات نہیں ہے. مقصد ہے جتنی کرے مثلا لور مارتی ہیں ناظرین, وہ لور مارتی ہیں, کھا پی نہیں سکتی, یہ واش روم کرواتی ہیں. سرائکی میں بول رہی ہیں, رات کے 2 بجے یہ ان کا واش روم صاف کرتی ہیں. یہ ان کے بچوں کو, ان کی کوئی آل اولاد, ان کی کوئی شادی وادی ہوئی ہے؟ کیسا کہیں پہلے شادی شدہ ہے, ول گھر والا نہ صحیح ہے, وہ جو فوت تھا ساس سورا مر گئے, کوئی کہیں نہیں, بس میرے کو ہے. اللہ کے سوا کوئی ان کا آسرا نہیں ہے. یہ خدمت کرتی ہیں, واش روم صاف کرتی ہیں, ان کے جسم کو دھوتی ہیں, ان کا روٹی 2 ٹائم کی جو بھی ان کو یہ آپ کو سرائکی میں شاید سمجھ نہیں آتا ہوگا, یہ پنے کے بانڑ بنا کے ان کی یہ خدمتیں یہ کرتی ہیں, یہ مزدوریاں. اب یہ خود بھی کم سے کم 60-65 سال کی ہیں, یہ ان کی خدمت کر رہی ہیں. خدا را ان کا ہو سکے اگر کسی دیکھنے والے کو امداد تھی سگے اللہ واسطے تو امداد کرو. آپ دیکھنے والے بہن بھائیوں کو یہی پیغام دینا چاہتی ہیں؟ جی ہاں. اگر کسی سے ہو سکے مہینے کا وظیفہ لگا دے, کوئی مہینے کا منتھلی اپنے بچوں کا صدقہ ان ماں اماں اور ان کی ننند کو دے دے, کوئی ویل چیئر ہو جائے. خدا را میں ہاتھ جوڑتی ہوں آپ لوگوں کے آگے, اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ کسی نیک فرشتے, کسی نیک بہن بھائی تک پہنچے. آگے آپ کے اوپر فیصلہ چھوڑتے. بھی انشاءاللہ نماز پڑھتے ان کے لیے دعا کروں گی. اماں آپ نے بھی نماز میں دعائیں شام صبح 5 وقت نماز پڑھتے ہیں, 5 وقت نماز پڑھی ہوئی عورت ہے, 5 وقت نماز پڑھی. اللہ پاک تو آپ راضی تھی, کوئی کہیں نہیں, سوا ہی تے اللہ دے سوا کوئی کہیں نہیں ہے. بالکل, پروردگار کے سوا کوئی نہیں ہے, اپنے راستے کھولنے والا خود ہے. جو تم میں کو دے یہ ہتھاں کو جو میں تھی گئی ہے, اتھا روٹی بھریساں والوں کو کھویساں, وال چمچی چیساں, او کو بھاجی کھویساں, او کو پانی لسی پلیساں, او کو پیشاب کرویساں, او کو سب کچھ کرتے باہر نکلساں. جنت تمہاری ہے, جنت آپ کو پتہ وال باہر نکلساں, باہر ویساں والا ساں جاؤ او ڈٹھی پئی ہے, جاؤ بلا کپڑے پیشاب کیتے پئی. خدا را ویڈیو کو شیئر کریں, چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں. میرے پاس اور کوئی الفاظ نہیں, میں آپ لوگوں کے اوپر چھوڑتی ہوں. یہ نیکی کون کماتا ہے؟ اللہ نے کے بعد.